तबाही मचा दी है। बाबूसर टॉप के करीब शदीद लैंड स्लाइडिंग और फ्लैश फ्लडिंग का मामला। चिल्लास में मुसाफिरों और सयाहों की मुतादद गाड़ियां जद में आ गई हैं। सैलाबी रेले में बहकर 3 अफराद दम तोड़ गए। लाशें निकाली गई हैं। फंसी गाड़ियों को मलबे से निकालने का काम जारी है। मुख्तलिफ मकामात पर महफूज मकाम पर मुंतकिल कर दिए गए। शरह कराकरम, लाल पहाड़ी और तत्ता पानी के मकामात बंद हैं। थक नाला में 4 अफराद बह गए। 2 की लाशें और 2 को बाहिफाजत निकाल लिया गया। वादिया नीलम में क्लाउड बर्स, नाला जौनुई में तुगयानी है। मुतादद घर और दुकानें तबाह हो गई। मदीन में मकान लैंड स्लाइडिंग की जद में आ गया। मलबे तले दबकर 3 बच्चे चल बसे। मां जख्मी हुई। सबात में 2 बच्चे बरसाती नाले में बहकर लुकमा अजल बन गए। और इजर के इलाके पोनियाल और यासिन के तेज़ बारिश के बाद सैलाबी सूरत हाल है। सड़कें, घर और फसलों को नुकसान पहुंचा है। गिलगित बल्तिस्तान में क्लाउड बर्स्ट ने तबाही मचा दी है। बाबूसर टॉप के करीब शदीद लैंड स्लाइडिंग और फ्लैश फ्लडिंग। चिल्लास में मुसाफिरों और सयाहों की मुतादद गाड़ियां जद में आ गईं। सैलाबी रेले में बहकर 3 अफराद दम तोड़ गए। लाशें निकाली गई हैं। फंसी गाड़ियों को मलबे से निकालने का काम जारी है। मुख्तलिफ मकामात पर महफूज मकाम पर मुंतकिल कर दिए गए। शरह कराकरम, लाल पहाड़ी और तत्ता पानी के मकाम पर बंद। थक नाला में 4 अफराद बह गए। 2 की लाशें, 2 को बाहिफाजत निकाल लिया गया। गिलगित बल्तिस्तान में क्लाउड बर्स्ट ने तबाही मचा दी है। दियामर में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई। तर्जमान बीजी हुकूमत फैजुल्लाह फराक का ये कहना है कि रेस्क्यू ऑपरेशन तेजी से जारी है। लापता अफराद को तलाश किया जा रहा है। पाक फौज भी रेस्क्यू ऑपरेशन में हिस्सा ले रही है। जरूरत पड़ने पर अफवाज पाकिस्तान के ताउन से हेलीकॉप्टर को भी रेस्क्यू ऑपरेशन के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। शहर कराकरम और शहराय नारान बाबूसर हर किस्म की ट्रैफिक के लिए बंद है। गिलगित बल्तिस्तान में क्लाउड बर्स्ट ने तबाही मचा दी। रेस्क्यू ऑपरेशन तेजी से जारी है। लापता अफराद को तलाश किया जा रहा है। तर्जमान जीबी के मुताबिक हुकूमत पाक फौज भी रेस्क्यू ऑपरेशन में हिस्सा ले रही है। फैजुल्लाह फराक की जानिब से कहा गया है कि जरूरत पड़ने पर फौज पाकिस्तान के ताउन से हेलीकॉप्टर को भी रेस्क्यू ऑपरेशन के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। शरह कराकरम और शराय नारान बाबूसर हर किस्म की ट्रैफिक के लिए बंद है। उधर रावलपिंडी और इस्लामाबाद में एक बार फिर तेज हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश। तलहाड़ गांव में तूफानी बारिश से तबाही मच गई है। एक मकान मुनहतम हो गया। कई मवेशी सैलाबी रेले में बह गए, जबकि सैदपुर गांव में नाला बिफर गया है। रेला कई गाड़ियों को बहा कर ले गया। तफसील देख। रावलपिंडी इस्लामाबाद में एक और तूफानी बारिश। मूसलाधार बारिश से तलहाड़ गांव में तबाही। पानी घरों में दाखिल, मुतादिद मवेशी बह गए। सैलाबी रेले से सैदपुर नाले की दीवार और पुल टूट गया। गाड़ियां पानी में तैरती रहीं। मैनेजिंग डायरेक्टर वासा के मुताबिक रावलपिंडी में नालालई के कैचमेंट एरिया, सैदपुर में मूसलाधार बारिश से नालालई में कटारिया के मकाम पर पानी की सतह 14 फुट तक बुलंद हो गई, जिसके बाद हाई अलर्ट जारी कर दिया गया। इस्लामाबाद में सैदपुर के मकाम पर 147 मिलीमीटर, गोलरा के मकाम पर 46 मिलीमीटर और PMD के मकाम पर 16 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। NDMA ने जुड़वा शहरों में मूसलाधार बारिशों के पेश नजर अलर्ट जारी कर दिया है। महकमे मौसमियात ने आइंदा 12 घंटों के दौरान इस्लामाबाद, रावलपिंडी और पोटोहार रीजन में मजीद शदीद बारिश। नाजरीन, रवा मानसून सीरीज में पंजाब सबसे ज्यादा मुतासिर हुआ। मुख्तलिफ हादसात में 135 अफराद जान की बाजी हार गए। 470 जख्मी हुए। NDMA ने रिपोर्ट जारी कर दी है। खैबर पख्तूनख्वा में बारिशों के बाद 40 अफराद जाम बहक हुए हैं और 69 जख्मी हुए। सिंध में बारिशों के बायस 22 अफराद लुक़माए अजल बने। 40 जख्मी हुए। बलोचिस्तान में बारिशों से 16 अफराद दम तोड़ गए। 4 जख्मी हुए हैं। इस्लामाबाद और आज़ाद कश्मीर में बारिशों से एक शख्स जाम बहक हुआ। बारिशों के बायस अब तक 804 मकानात मुनहदम हो गए हैं। 200 मवेशियों की अमवात हुई हैं। पंजाब में बारिशों से 135 अफराद जाम बहक हुए। 470 जख्मी हुए हैं। आपको अपडेट करते चलें कि रवा मानसून सीरीज में पंजाब सबसे ज़्यादा मुतासिर हुआ। मुख्तलिफ हादसात में 135 अफराद जान की बाजी हार गए। 470 जख्मी हुए। NDMA ने रिपोर्ट जारी कर दी। खैबर पख्तूनख्वा में बारिशों के बाद 40 अफराद जाम बहक हुए। 69 जख्मी हुए। सिंध में बारिशों के बाद 22 अफराद लुक़माए अजल बने। 40 जख्मी हुए। बलोचिस्तान में बारिशों से 16 अफराद दम तोड़ गए। 4 जख्मी हुए। इस्लामाबाद और आज़ाद कश्मीर में बारिशों से एक शख्स जाम बहक हुआ। बारिशों के बायस अब तक 804 मकानात मुनहदम हुए। 200 मवेशियों की अमवात हुई हैं। अपडेट्स आपने जानी है। अब आपको बताएं कि KP में सेनेट की 11 नशिस्तों पर इलेक्शन। हुकूमत और अपोजिशन का नशिस्तों की तकसीम का फार्मूला कामयाब। हुकूमत के 6, अपोजिशन के 5 सेनेटर्स मुंतखब हुए। 7 जनरल नशिस्तों पर मुराद सईद, फैज जावेद,
مرزا آفریدی نور الحق قادری کامیاب رہے. پیپلز پارٹی کے طلحہ محمود، نون لیگ کے نیاز احمد، JUI کے عطاء الحق درویش منتخب ہوئے ہیں. خواتین کی 2 نشستوں پر PP کی روبینہ خالد اور PTI کی روبینہ ناز سینیٹر منتخب ہوئی ہیں. ٹیکنوکریٹ کی 2 نشستوں پر اعظم سواتی اور دلاور خان کامیاب رہے. الیکشن کمیشن نے فارم 58 جاری کر دیے. PTI کے 5 ناراض امیدواروں میں سے 4 امیدوار سینٹ الیکشن سے دستبردار ہو گئے. خرم ذیشان نے دستبردار ہونے سے انکار کر دیا. خیبر پختونخوا اسمبلی جرگہ ہال میں سینٹ الیکشن کا انعقاد 11:15 بجے شروع ہونے والی پولنگ 5:15 تک جاری رہی. حکومت اور اپوزیشن کے طے شدہ فارمولے کے تحت حکومت 6 اور اپوزیشن کے 5 امیدوار کامیاب ہو گئے. الیکشن کمیشن نے کامیاب ہونے والے سینیٹرز کا اعلامیہ بھی جاری کر دیا. سینٹ کی 7 جنرل نشستوں پر آزاد امیدوار مراد سعید نے 26 ووٹ حاصل کیے. فیصل جاوید 22، نور الحق قادری اور مرزا آفریدی نے 21 ووٹ حاصل کیے. مسلم لیگ نون کے ٹکٹ سے سینٹ کے امیدوار نیاز احمد کو 18، پیپلز پارٹی کے طلحہ محمود نے 17 ووٹ حاصل کیے. 2 خواتین کی نشستوں میں PPP کی روبینہ خالد اور آزاد امیدوار روبینہ ناز نے کامیابی حاصل کی. ٹیکنوکریٹ کی سیٹ پر آزاد امیدوار اعظم سواتی نے 79 اور JUI کے امیدوار دلاور خان نے 54 ووٹ حاصل کیے. میری سوچ ہی تھی ایک آئیڈیا فلوٹ کر کے کہ یہاں آپ عددی نمبر میں زیادہ ایک گورنمنٹ کو میں نے تجویز دی کہ آپ 6 سیٹیں لے لے اور اپوزیشن کو 5 دے دے. الحمدللہ اس میں آج ہم کامیاب ہوئے، تو میں پوری اسمبلی ممبران کو مبارکباد دیتا ہوں. اپوزیشن لیڈر سمیت حکومتی اراکین نے سینٹ الیکشن کو خوشائند قرار دیتے ہوئے اسے جمہوریت کی جیت قرار دے دیا. پنجاب سے سینٹ کی نشست پر مسلم لیگ نون کے امیدوار حافظ عبدالکریم نے میدان مار لیا. حکومت اور اپوزیشن ارکان اسمبلی نے اپنی اپنی قیادت کی ہدایت پر بھرپور عمل کیا. نو منتخب سینیٹر کا کہنا ہے کہ ایوان بالا میں ملک و قوم کے لیے بھرپور آواز بلند کروں گا. پروفیسر ساجد میر کے انتقال کے باعث پنجاب سے سینٹ کی خالی نشست پر ہونے والے انتخابات کا مارکہ نون لیگ کے امیدوار حافظ عبدالکریم نے جیت لیا. حافظ عبدالکریم نے 243 ووٹ اور اپوزیشن کے عبدالستار نے 99 ووٹ حاصل کیے. نو منتخب سینیٹر حافظ عبدالکریم نے نون لیگ کی قیادت اور اتحادی جماعتوں کے ممبران کا شکریہ ادا کیا. اس عزم کا اظہار کیا کہ وہ ایوان بالا میں ملک کی بہتری اور عوامی مفاد میں بھرپور آواز اٹھائیں گے. انشاءاللہ ہم مل کر پاکستان کی ترقی کے لیے، پاکستان کی تعمیر کے لیے کام کریں گے، اور انشاءاللہ ایوان بالا میں انشاءاللہ ہم پہنچ کر اللہ کے فضل و کرم سے پاکستان کے حق میں، پاکستان کی تعمیر اور ترقی میں اپنی آواز اٹھائیں گے. نون لیگ کے چیف وہب رانا محمد ارشد نے کہا، حکومتی اتحادی جماعتوں کے ارکان آپس میں متحد رہے اور اپنی قیادت کی ہدایت پر بھرپور عمل کیا. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز بھی پنجاب اسمبلی پہنچی اور ووٹ ڈالا. ریٹرننگ افسر شریف اللہ نے حافظ عبدالکریم کی جیت کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. حکمران اتحاد کو ایوان بالا میں بھی 2/3 اکثریت حاصل ہو گئی ہے. حکمران اتحاد میں پیپلز پارٹی کے 26 سینیٹرز ہیں. نون لیگ کے 5، 20 آزاد اور بلوچستان عوامی پارٹی کے 4 سینیٹرز شامل ہیں. MQM اور ANP 3، جبکہ 3 نیشنل پارٹی اور قافلی کے 1 سینیٹرز بھی حکمران اتحاد کو حصہ. حکمران اتحاد کو قومی اسمبلی کے بعد سینٹ میں بھی 2/3 اکثریت حاصل. ایوان زیری میں حکمران اتحاد کے اراکین کی تعداد 234، ایوان بالا میں 64 ہو گئی. بالآخر 1.25 سال بعد خیبر پختونخوا کی 11 سینٹ نشستوں پر انتخابات کا انعقاد ہو گیا، جس میں PTI کو 6 جبکہ اپوزیشن اتحاد کو 5 نشستیں ملیں. خیبر پختونخوا میں سینٹ انتخابات کے بعد حکمران اتحاد کو JUI فے کی حمایت کے بغیر 2/3 اکثریت حاصل ہو گئی ہے. 95 کے ایوان میں پیپلز پارٹی 26 نشستوں کے ساتھ سب سے بڑی جماعت بن گئی ہے. PTI 22 سینیٹرز کے ساتھ دوسرے نمبر پر، نون لیگ 20 سینیٹرز کے ساتھ تیسری بڑی جماعت بن گئی. ایوان بالا میں PTI کو MWM اور سنی اتحاد کونسل کے حامد خان ایڈوکیٹ کی حمایت بھی حاصل ہے. اس طرح اپوزیشن اراکین کی کل تعداد 24 ہو گئی ہے، جبکہ ثانیہ نشتر کی خالی نشست پر انتخاب ہونا تاحال باقی ہے، جس میں PTI امیدوار کی کامیابی کے واضح امکانات. سینٹ میں آزاد بینچز پر براجمان JUI فے کے سینیٹرز کی تعداد 7 ہو گئی ہے. سینٹ میں نمبرز گیم کے حوالے سے پیپلز پارٹی کی اہمیت بھی بڑھ گئی ہے، اور اب نون لیگ حکومت کو PP کی حمایت کے بغیر فیصلوں میں دشواری کا سامنا ہوگا.
وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کا الیکشن کمیشن کی جانب سے پی ٹی آئی ممبران اسمبلی کو آزاد قرار دینے کے خلاف دائر درخواست پر سماعت کے دوران عدالت نے وفاقی حکومت، اٹارنی جنرل، الیکشن کمیشن اور دیگر فریقین کو نوٹس جاری کر دیے ہیں۔ عدالت نے سماعت 5 اگست تک ملتوی کر دی۔ رپورٹ دیکھیے۔ پشاور ہائی کورٹ میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کا الیکشن کمیشن کی جانب سے پاکستان تحریک انصاف ممبران اسمبلی کو آزاد قرار دینے کے خلاف دائر درخواست پر سماعت ہوئی۔ جسٹس اعجاز انور اور جسٹس فہیم ولی پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ ایڈوکیٹ جنرل شاہ فیصل عثمان خیل، ایڈیشنل اٹارنی جنرل ثناء اللہ اور الیکشن کمیشن کے وکیل عدالت میں پیش ہوئے۔ سماعت کے دوران ایڈوکیٹ جنرل نے عدالت کو بتایا کہ وقفے کے دوران میں اسمبلی گیا، اس وقت تک 5 ممبران نے ووٹ کاسٹ کیا تھا، جس پر جسٹس اعجاز انور نے کہا، ہم نے سنا کہ سینٹ سیٹوں پر وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور اپوزیشن کے ساتھ متفق ہو گئے ہیں۔ وزیر اعلیٰ کے وکیل نے عدالت کو بتایا کہ ہم نے گورنر ہاؤس میں حلف برداری کو بھی چیلنج کیا ہے۔ وزیر اعلیٰ کے وکیل نے کہا کہ الیکشن کمیشن کی ہدایات پر چیف جسٹس نے گورنر کو نامزد کیا کہ ممبران سے حلف لے لیں۔ آرٹیکل 255(2) کو میں پڑھ لیتا ہوں۔ اس میں ایسے صورتحال میں چیف جسٹس کسی کو نامزد کر سکتا ہے۔ جسٹس اعجاز انور نے کہا کہ آپ نے اسمبلی اجلاس بلایا اور ممبران سے حلف نہیں لیا، اس سے تو ظاہر ہوتا ہے کہ ناممکن تھا۔ اسمبلی اجلاس 24 جولائی تک ملتوی کیا۔ سپریم کورٹ کا فیصلہ آ گیا ہے، اس کے بعد کیا رہتا ہے؟ ہو سکتا ہے اس فیصلے سے کسی کو اختلاف ہوں، لیکن فیصلہ تو آ گیا ہے۔ عدالت نے وفاقی حکومت، اٹارنی جنرل، الیکشن کمیشن اور دیگر فریقین کو نوٹس جاری کرتے ہوئے سماعت 5 اگست تک ملتوی کر دی۔